वो 1000 रुपया आपको पड़ जाएगा। इसलिए क्योंकि मुझे अंदाज़ा था, अपनी वालदा को लेके गया और फिर मुझे ये भी तब अंदाज़ा हो गया कितना महंगा इलाज है, और फिर ये भी अंदाज़ा हो गया कि आम आदमी पाकिस्तान के 90% पाकिस्तानी अपना कैंसर का इलाज नहीं करवा सकते। तो लिहाजा वो था जो शुरू में ख्वाब थी कि पाकिस्तान में एक कैंसर हॉस्पिटल बने, लेकिन मुझे अंदाज़ा ही नहीं था कि कितनी मुश्किल और लंबी स्ट्रगल होगी। मुझे कोई अंदाज़ा नहीं था शुरू में। आप सोचें कि 70 करोड़ में हॉस्पिटल बनता है, और तब 70 करोड़ रुपया इकट्ठा करना इतना मुश्किल था, क्योंकि हमें पता ही नहीं था कि फंड रेजिंग कैसे करनी है, पता ही नहीं था कि किससे पैसे लेने हैं। ये भी पता चल गया, एक मुझे बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ पता चली कि हम जब कहते हैं ना ये बड़ा खुले दिल का आदमी है, तो मैंने रियलाइज़ किया कि खुले दिल का आदमी, जनरस आदमी, एक अमीर आदमी और खुले दिल के आदमी में कोई कनेक्शन नहीं है। आपके कितना पैसा बैंक बैलेंस में पड़ा है, इसका कोई कनेक्शन नहीं है कि आप कितने खुले दिल के लोग हैं। बल्कि मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि जिनके पास जितना ज़्यादा पैसा था उतने छोटे दिल थे उनके, और जो मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, आम लोगों ने इतना दिल खोल के मेरे हॉस्पिटल की मदद की, तो ये मेरी परसेप्शन चेंज कर दी। मैं HSN कॉलेज में गया, अमीर तरीन पाकिस्तान के लोग थे वहाँ, तो जब मैंने पहली फंड रेजिंग शुरू की, मैं उनके पास गया, हौसला अफजाई तो उन्होंने मेरी बड़ी की, पैसे नहीं दिए। पैसे दिए आम लोगों ने सड़कों के ऊपर, बच्चों का जो जुनून, और ब्लैक एंड वाइट में बच्चे देखते हैं ना, अच्छे बुरे में, तो जब बच्चे मोटिवेट हो गए, असल में ये हॉस्पिटल पाकिस्तान के बच्चों ने बनाया था। अभी भी मुझे मिलते हैं वो जो बच्चे जिन्होंने शुरू में स्कूलों में जाके कॉपियां बेची, सारे पाकिस्तान में गए, वो माँ बाप को तंग किया, रिश्तेदारों को तंग करके वो एक बैट लेने के लिए जो उन्होंने जो फंड रेजिंग की, वो अभी भी मुझे मिलते हैं। सफ़ेद बाल हुए हैं उनके, कई याद रखते हैं कि हाँ आपने पैसे इकट्ठे किए थे शौकत खानम के लिए। मेरा क्या तजर्बा है? मेरा ये तजर्बा है कि जब आप कोई भी बड़ा प्रोजेक्ट बनाने जाएं, क्योंकि आप में से कई लोग हैं जो भी सोच रहे हैं कि हम कुछ करना चाहते हैं, हमारे में से कईयों को एक वक्त पे ये ख्याल आ जाता है कि हमने जवाब देना आखिरत में। कईयों को नहीं भी आता, कईयों को आ जाता है, तो वो सोचते हैं कि मैं कुछ करूं। तो मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बताना चाहता हूं कि जब भी आप कोई बड़ा काम करने जाएं, एक चीज ज़हन में रखें, जब वो काम करने जाएं, किश्तियां जला के जाएं। ये किश्तियां जलाने का क्या कॉन्सेप्ट है? किश्तियां जलाने का कॉन्सेप्ट ये है कि फिर जब आप एक इरादा कर लेते हैं, फिर पीछे नहीं कभी हटते। यानी जो भी हो जाए, आप अपने ज़हन में ये डाल लें कि मैंने ये पूरा करना है। और अल्लाह ने इंसान के अंदर इतना पोटेंशियल दिया है। जब इंसान को अल्लाह ने अशरफुल मखलूकात बनाया है, तो हम उसको समझते नहीं हैं कि अल्लाह ने हमारे में कितना पोटेंशियल डाला है। ये पोटेंशियल तब निकलता है जब हम अपने आप को चैलेंज करते हैं, और चैलेंज हम तब करते हैं जब हम सोचते हैं कि वापस जाने का कोई रास्ता नहीं है। ये जो किश्तियां जलाना है कि तारिक बिन ज़ियाद ने स्पेन में 7,000 लोगों से लैंड करके किश्तियां जला दी, उसने अपने लोगों के ज़हन में, फौजियों के ज़हनों में डाल दिया कि अब आपने वापस नहीं जाना, जो भी करना है अब यहाँ या मरना है और यहाँ कामयाब होना। यही एटीट्यूड है। आप जो भी दुनिया में काम करना चाहते हैं, खेलना चाहते हैं, खेलों में कामयाब होना चाहते हैं, कोई बड़े आपकी एम्बिशंस हैं, ये जब एटीट्यूड आप में आ जाती है, तो होता क्या है, जब आपको पता होता है कि अब पीछे कहीं नहीं जाना, तो फिर आप अपने अंदर जाते हैं और आप रियलाइज करते हैं कि अल्लाह ने आप में कितना पोटेंशियल दिया है। आपको रास्ते नजर आते हैं। एक किताब है अल्केमिस्ट, बड़ी ज़बरदस्त किताब है। वो लगता है किसी मुसलमान ने लिखी है, ईमान वाले आदमी ने लिखी है।
اس نے کہا جب آپ اپنی ڈریم کی طرف جاتے ہیں اور پھر آپ کشتیاں جلا کے جاتے ہیں، تو اس نے ٹرم یوز کی کہ دو ہول یونیورس کنسپائرز ٹو میک یو سکسیسفل. اگر آپ مسلمان ہو تو آپ پھر اللہ آپ کی مدد کرتا ہے غائب سے اور آپ کو کامیاب کرتا ہے. بڑے بڑے مشکل وقت آئے. پہلے تو یہی کہ جب یہ ابھی حمزہ عباسی نے بات کی کہ 20 ڈاکٹر تھے لاہور کے، 94 میں نہیں 1990 میں نے 20 ڈاکٹرز کو انوائٹ کیا. سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیسے آگے بڑھیں. تو 20 لاہور کے ڈاکٹرز میں سے 19 نے کہا نہیں بن سکتا، کینسر ہاسپٹل نہیں بن سکتا. انہوں نے کہا کہ اس وقت پنجاب گورنمنٹ کوشش کر رہی تھی بنانے کی، فیل ہو گئی. فیل تو ہونا تھا، میاں نواز شریف تب چیف منسٹر تھے. تو یہ میں پالیٹکس کی نہیں بات کر رہا. یہ اچھا ہمیشہ ہوتا ہے آپ جب جائیں بات جی پالیٹکس کی نہ بات کریں. میں یہ عجیب چیز سنتا ہوں کہ پالیٹکس کی بات نہ کریں. میں ایک دن گیا، انہوں نے کہا جی پالیٹکس کی بات نہیں کہی. میں نے کہا اچھا میں کرکٹ کی بات شروع کرتا ہوں. پالیٹکس نہیں، انہوں نے بات تو کچھ کرنی تھی، تو میں نے کہا اچھا کرکٹ کی کرتا ہوں. میں نے کہا میں کرکٹ کی بات کروں گا تو مجھے 35 پنچر نجم سیٹھی کا نام لینا پڑ جائے گا، پھر آپ کہیں گے پالیٹکس آ گئی ہے بیچ میں. پالیٹکس تو انسان ہوتا ہی پولیٹیکل ہے، جانور نان پولیٹیکل ہوتے ہیں. خیر وہ علیحدہ بات. تو جب 19 نے کہا کہ نہیں بن سکتا اور ایک نے کہا بن سکتا ہے، لیکن اس نے کہا غریبوں کا علاج آپ مفت کینسر ہاسپٹل میں نہیں کر سکتے کیونکہ مغربی ممالک میں بھی نہیں ہو سکتا. ابھی ہم نے چیک کیا، ڈاکٹر عاصم گئے تھے ہندوستان میں، وہاں بہت بڑا کینسر سینٹر ہے ٹاٹا انسٹیٹیوٹ کا. تو انہوں نے ڈاکٹر عاصم نے بتایا کہ ٹاٹا انسٹیٹیوٹ کے اندر جو ٹوٹل لوگوں کا مفت علاج ہے، ڈاکٹر عاصم وہ کتنا تھا؟ ہاں، ٹاٹا انسٹیٹیوٹ کا انڈاؤمنٹ فنڈ بھی، ان کا پورا انڈاؤمنٹ فنڈ ہے پوری گروپ کا، اور آپ کے ٹاٹا گروپ کی کوئی میرے خیال میں $100 ارب کی ورتھ ہے. ان کا انڈاؤمنٹ فنڈ بھی ہے. یہ انڈین گورنمنٹ بھی سپورٹ کرتی ہے، حکومت بھی سپورٹ کرتی ہے. اس کے باوجود 20% مریضوں کا وہاں مفت علاج ہے صرف. تو 70% مریضوں کا سب نے کہا نہیں ہو سکتا. تو آج جس طرح ڈاکٹر فیصل نے آپ کو کہا 75% مریضوں کا مفت علاج ہوا، اور کتنا 26 ارب روپیہ خرچ ہوا ہے صرف مفت علاج کے اوپر. 26 ارب روپیہ 29 دسمبر 94 سے اب تک خرچ ہوا ہے. اب یہ 26 ارب روپیہ صرف مریضوں کے علاج پہ خرچ ہوا ہے. اس کے علاوہ جو اکوپمنٹ لینی پڑی، جو دوائیں ہیں، جو رننگ کاسٹ ہیں وہ علیحدہ ہیں، جو بلڈنگ کاسٹ ہیں. اس کے باوجود پشاور کا ہاسپٹل کھڑا کیا، وہ اب چل رہا ہے. یہ اوپر ہے اس کے. صرف 26 ارب روپیہ غریبوں کے علاج پہ خرچ ہوا. اب یہ آپ سوچیں کہ یہ کیسے ہوا ہے، کدھر سے آیا پیسہ. میں تو دنیا کا کوئی بہت بڑا مارکیٹنگ جینیس ہوں کہ اتنا زیادہ پیسہ اکٹھا کر سکوں. ہم صرف کوشش کرتے ہیں. انسان صرف کوشش کرتا ہے، کامیابی اللہ دیتا ہے. اور یہ آپ کے سامنے ہے کامیابی کہ یہ اب یہ انشاءاللہ تیسرے ہاسپٹل کی گراؤنڈ بریکنگ ہے. اور جو اس کی خاص فیچرز ہیں، 75% مریضوں کا مفت علاج، اور انسانوں کے اندر ہاسپٹل فرق نہیں کرتا. ایک مریض پیسہ دے رہا ہوتا ہے، ایک کا مفت علاج ہوتا ہے. ڈاکٹرز ایکول ٹریٹمنٹ دیتے ہیں، انسانوں میں فرق نہیں کرتے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے پاکستان کے لیے. یہ جو ہمارا VIP کلچر ہے، جب میں شوکت خانم بننے سے پہلے میں نے جو پاکستان کے، میں تو کبھی ہاسپٹل گیا نہیں، اللہ کا شکر تھا. تو میں اپنی والدہ کو لے کے گیا، تو جب یہاں پاکستان کے ہاسپٹلز کی بات کر رہا ہوں، وہاں جو حال کرتے ہیں ہم عام آدمی کا، اگر یہ ہمارا VIP کلچر نہ ہو، اور جو پیسے والے بھی ہوں، جو بیوروکریٹس بھی ہوں، جو وزیر بھی ہوں، اگر ان کو پتہ چلے کہ عام آدمی کا کیسے علاج ہو رہا ہے،
اگر ان کو بھی اسی طرح کی ٹریٹمنٹ دیں تب ان کو احساس ہو کہ بیچارے عام آدمی کے اوپر کیا گزرتی ہے. تو میں جب اپنی والدہ کو انگلینڈ لے کے گیا، ادھر جب ان کا علاج ہو رہا تھا، ان کے ساتھ والے بستر پہ ایک نیشنل ہیلتھ کی مریضہ تھی، اس کا مفت علاج ہو رہا تھا نیشنل ہیلتھ سروس پہ. میری والدہ کا پورا پیسے دے کے علاج ہو رہا تھا. نرسز اور ڈاکٹرز دونوں میں کوئی فرق نہیں کرتے تھے، جبکہ پاکستان میں وی آئی پی کا سارا کچھ توجہ اس طرف اور دوسرے بیچارے 3-3 4-4 لوگ ایک بستر پہ. تب میں نے فیصلہ کیا کہ جو انشاءاللہ ہم ہاسپٹل بنائیں گے شوکت ہرم لاہور میں، ہم بھی ایک ایسا انسٹیٹیوشن بنائیں گے جو انسانوں میں فرق نہیں کرے گا. اور مجھے بڑی خوشی ہے، میں ڈاکٹر فیصل آپ کو اور اپنے جتنے بھی ہمارے جو سٹاف ہے، جو لوگ کام کرتے ہیں، جو نیچے سے جو کام کرنے والا سٹاف ہے، جو ڈاکٹرز ہیں، جو نرسز ہیں، میں آپ سب کو داد دیتا ہوں، خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آپ نے وہ ٹریڈیشن رکھی ہے. آپ واقعی جو نظریہ تھا ہمارا کہ ہم ایک عام انسان کے لیے وہی ٹریٹمنٹ دیں گے چاہے اس کے پاس پیسہ ہو یا نہ ہو، اس کو انسان سمجھیں گے، وہ آپ نے مینٹین کیا. اور میں آپ کو پھر سے آپ کو مبارک دیتا ہوں اور آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج اگر یہ پیسہ اس ہاسپٹل میں آتا ہے، آج اگر ہم اتنے بڑے ڈیفیسٹ کر کے 4 ارب روپیہ اس ہاسپٹل کا ڈیفیسٹ ہے، لاہور کینسر ہاسپٹل کا 4 ارب روپیہ. اب 4 ارب روپیہ آتا ہے تو اس لیے آتا ہے کہ اللہ کی برکت ہے ہاسپٹل پہ، اس لیے آتا ہے کہ آپ اس ہاسپٹل میں آپ نے انسانیت مینٹین کی ہوئی ہے. آپ نے جو وعدہ تھا اوریجنل جب بنا تھا ہاسپٹل، ہمارا جو وعدہ تھا، میں نے پیسے اکٹھے کیے تھے کہ ہم اس ہاسپٹل میں غریب آدمی آئے گا اس کو انسان سمجھیں گے، اس کو وہ ایک دفعہ ہاسپٹل میں آ گیا اس کو کبھی فکر نہیں کرنی پڑے گی کہ اس کے پاس پیسہ نہیں ہے. کھانے پینے سے لے کے مکمل طور پہ اس کا مفت علاج ہوگا. اس کو دوائی چٹھ نہیں پکڑائی جائے گی کہ باہر سے دوائیاں لے کے آؤ، دوائیاں بھی وہیں سے ملیں گی، کھانا بھی وہیں ملے گا، کیئر بھی اس کو وہ ملے گا. بلکہ ہم نے ایک گیسٹ ہاؤس بنایا کہ ان کے جو رشتہ دار ہیں وہ وہاں ٹھہر سکے تاکہ ان کو مشکل نہ پڑے. تو خواتین و حضرات، میرا یہ ایمان ہے کہ آج اگر پاکستان ان برے حالات میں ہے، مقروض ہے، دن بدن قرضے چڑھ رہے ہیں، اگر ہماری دنیا میں عزت نہیں ہے، ملک مشکلات کا سامنا کر رہا ہے، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جو اوریجنل ویژن تھی پاکستان کی کہ اسلامی فلاحی ریاست بنے گی، یہ یاد رکھیں یہ ویژن تھی پاکستان کی. اس لیے بنا تھا پاکستان کہ ہم نے یہاں ایک فلاحی ریاست بنانی تھی جدھر انسانیت کا نظام ہونا تھا، انصاف کا نظام ہونا تھا. ہم اس ویژن سے ہٹ گئے ہیں. وہ ویژن نہیں ہے. جو قوم کی ویژن ختم ہوتی ہے قوم مر جاتی ہے. ویژن ہوتی ہے جو قوم بناتی ہے. اور جس دن ہم اس ویژن پہ واپس آ گئے، ہم نے ان لوگوں کا یہ جو بیچارے ہمارے 45 صرف ایک سٹیٹسٹک لے لیں جس سے مجھے اتنی تکلیف ہوتی ہے، 45% پاکستان کے بچوں کی سٹنٹڈ گروتھ ہے. سٹنٹڈ گروتھ کا مطلب کہ نہ وہ قد پہ پہنچ سکتے ہیں، نہ ان کے ذہن گرو کر سکتے ہیں، کیونکہ ہم ان کو خوراک نہیں دے سکتے. اس ملک میں جو ملک خوراک ایکسپورٹ کر سکتا ہے، اور صرف اس لیے کہ یہاں ایک ناانصافی کا نظام ہے، معاشی ناانصافی، تعلیمی ناانصافی، عدالتوں میں ناانصافی. یہ جو ظلم ہے ایک چیز انصاف کا، یہ مین وجہ ہے کہ ہمارے لوگوں کو ہر پاسپورٹ دنیا باہر لے کے جاتے ہیں. ہمیں ذلت کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ہمیں ہر کوئی منہ اٹھاتا ہے، اوپر سے لے کے نیچے تک دہشت گرد ہیں، یہ برا بھلا ہمیں سننا پڑتا ہے. یہ اس لیے ہے کہ ہم اپنی ویژن پہ نہیں چل رہے. اور وہ ویژن یہ ہے کہ اس کو وہ ریاست بنائیں جس میں انسانیت ہو، جس میں جو نچلا طبقہ ہے، جو غریب طبقہ ہے، اس کی قدر ہو. یہ بیچارے بھٹکے پھر رہے ہیں ساری جگہ، کوئی پوچھتا نہیں ہے، نہ روزگار ملتے ہیں، نہ تعلیم ملتی ہے، نہ خوراک ملتی ہے. 25% بچے میل نیوٹریشن ہیں، صاف پینے کا پانی نہیں ہے،
5 लाख बच्चे मरते हैं गंदे पीने पानी की बीमारियों से, किसी को परवाह नहीं है। छोटा सा तबका अमीर हो रहा है, आम आवाम गरीब हो रही है। ये कभी भी मुल्क चल नहीं सकता जब तक हम वापस अपनी विजन पे आए, और वो विजन ये है कि इस मुल्क को एक फलाई रियासत बनाएं, ये जो अपने लोगों की हम कदर करें, और जिस दिन करेंगे, ये शौकत खानम से आपको पता चल जाता है कि 70 करोड़ रुपए में हॉस्पिटल बनता है और 4 अरब रुपए का खसारा होता है हर साल, और वो खसारा पूरा हो जाता है। अल्लाह करता है, अल्लाह की बरकत आएगी इस मुल्क में जब हम रहम एक वो रियासत बनाएंगे, हम इसको वो मुल्क बनाएंगे जो बनना था इसको, जिसमें हमने मिसाल बनानी थी। कायदे आज़म की तकरीरें पढ़ें सारी, इलामा इकबाल की जो सारा फलसफा वो पढ़ें, वो वापस उस पर जब तक नहीं आएंगे, ये बड़ा धोखा दिया हमने बर्रे सगीर के मुसलमानों को कि जी हम एक लेबोरेटरी बनाएंगे इस्लाम की, और टाटा बिरला की जगह यहाँ शरीफ और जरदारी ऊपर आके बैठ जाए। ये कभी भी ये धोखा है ये पाकिस्तान का। ये इसलिए नहीं बना था हमारा मुल्क। हमारा मुल्क बना था एक दुनिया में मिसाल बनाने के लिए। आप जो खिलाफत राशिदा थी, जो मदीना की रियासत थी, मदीना की रियासत दुनिया की तारीख की पहली फलाई रियासत बनी थी, पहली वेलफेयर स्टेट बनी थी। पहली दफा रियासत ने अपने कमजोरों को, गरीबों को, बेवाओं को, यतीमों को, माजूरों को पेंशन्स इंट्रोड्यूस करवाई थी। कमजोर तबके का उन्होंने जिम्मेदारी ली थी, और वो जिम्मेदारी ली थी तो अल्लाह की बरकत आई थी। उनको बदुओं के पास क्या चीज थी वहां? तब तो तेल भी नहीं था वहां। उनके पास कौन सी वेपन्स थी? अनपढ़ लोग थे। दुनिया के 700 साल तक अजीम सिविलाइजेशन बना रहा, क्योंकि बुनियाद इंसानियत के ऊपर इंसाफ पे रखी गई। वो रियासत के ऊपर बनना था पाकिस्तान, उन प्रिंसिपल्स पे, और नहीं बना तो आज हमें जिल्लत का सामना करना पड़ा है। इंशाअल्लाह वो ही हमने सब ने स्ट्राइव करना है, उस अपने ओरिजिनल आइडियल पे जाने के लिए, पाकिस्तान को वो मुल्क बनाने के लिए। मैं आज फिर से आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ यहाँ आने का। यहाँ हमारे बड़े बड़े डोनर्स बैठे हुए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान कराची में तकरीब से खिताब था कि उन्हें अस्पताल बनाने की उन्होंने कहा जो वज़ीर अभी आप